ایس ایم نیوز میں آپ سبھی کا خیر مقدم ہے. آئیے تفصیلات پر ایک نظر ڈالتے ہیں. صدر محترم نقیب ملت اسدالدین اویسی صاحب کے ہاتھوں حلقہ چنچلم تالاب کٹے کے اندر سیور لائن اسٹام واٹر ڈرین روڈوں کے کروڑوں روپے کے کم از کم ایک 5 کروڑ سے زیادہ کے کاموں کا افتتاح عمل میں آیا اور آج صلاح الدین نگر کے اندر جہاں پر بیسک کمیونٹیز بالکل میں جہاں تک سمجھتا ہوں کہ 20% بھی نہیں تھے, سب سے بڑا مسئلہ یہاں پر پانی کی لائن کا تھا. الحمدللہ 50 لاکھ روپے ایم ایل ایل ایڈ فنڈ سے دے کر کام منظور کروایا گیا اور کام شروع بھی ہو چکا ہے اور 16-16.5 لاکھ روپے سے بعض گلیوں کے اندر سیور لائن اور واٹر لائن کا کام باقی ہے, وہ بھی منظور ہوا انشاءاللہ, وہ بھی کام مکمل ہو جائیں گے. اس کے علاوہ 50 لاکھ سے زیادہ کے سی سی روڈ بھی منظور ہو چکے ہیں. بہرحال اس علاقے کے اندر 1 کروڑ سے زیادہ کے کام منظور ہوئے ہیں, یہ بڑی اچھی بات ہے. مجلس اتحاد المسلمین عوام کے درمیان میں رہ کر عوام کے مسائل سے وقفیت حاصل کر کے رات اور دن کوشش کرتے آ رہی ہے. سب سے بڑا اللہ کا کرم یہ ہے کہ مقامی عوام کے ساتھ ہی ساتھ ہمارے ابتدائی کے صدر و متمدین, ہمارے ساتھی کارپوریٹر تمام متحرک ہیں, رات اور دن عوام کے تکالیف کو سے واقفیت حاصل کر کے ان کی تکالیف کو دور کرنے کی پوری کوشش کی جا رہی ہے. میری عوام سے یہی گزارش ہے کہ اس سے ہٹ کر بھی گورنمنٹ کے جو دیگر اسکیمات ہیں, جیسا شادی مبارک ہے, اسکالرشپ ہے, فیس ریمبرسمنٹ ہے, ان تمام اسکیمات سے آپ لوگ استفادہ حاصل کریں. اگر کسی قسم کی آپ کو اگر دشواری آتی ہے تو میں اور ہمارے ساتھی کارپوریٹرز اور ہمارے ابتدائی کے صدور و متمدین سے آپ واقفیت حاصل کر کے آپ تمام اسکیمات سے استفادہ حاصل کریں. میں پھر ایک بار میری جانب سے اور مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے آپ تمام لوگوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. دنیا کے غریبوں کو جگا دو, کاخِ عمرا کے درو دیوار ہلا دو, سلطانی جمہور کا آتا ہے زمانہ, جو نقش کہن تم کو نظر آئے مٹا دو. انقلاب ساتھیوں بڑھتے چلو, بڑھتے چلو, انقلاب ساتھیوں بڑھتے چلو, بڑھتے چلو, دورے ستم کے باغیوں, دورے ستم کے باغیوں, بڑھتے چلو, بڑھتے چلو, انقلاب ساتھیوں بڑھتے چلو, بڑھتے چلو, انقلاب ساتھیوں بڑھتے چلو, بڑھتے چلو. استعمار کو باطل کی تم جلگار کو اس بارے استعمار کو اب رون کر زندہ دلو, اب رون کر زندہ دلو, بڑھتے چلو, بڑھتے چلو, انقلاب ساتھیوں بڑھتے چلو, بڑھتے چلو, انقلاب ساتھیوں بڑھتے. سما پھر